بسم اللہ الرحمن الرحیم، صنف نازک کے لیے جنت آسان۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر عورت اپنے روزانہ کی 5 نمازیں پڑھتی رہی، اپنے رمضان کے مہینے کے روزے رکھتی رہی، اپنے عصمت کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرے، تو جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔